अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय चैनल लमडैल फ्लाई बैठक। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि मार्च का सीज़न पाकिस्तान में शादियों का सीज़न होता है, मौसम बहार का सीज़न होता है, अच्छे अच्छे खानों का, पकवानों का और खुशियाँ मनाने का सीज़न। तो आज की वीडियो में मैं अपने फ्रेंड्स को एक कामयाब दावत वलीमा के एहतमाम के बारे में बताऊंगा। यानी फ्रेंड्स, हम आज की वीडियो में एक ख़ास तौर पर गांव देहात में एक अच्छे वलीमा फंक्शन का इनेकाद करना और उसके लिए क्या क्या ज़रूरियात और लवाज़मात होती हैं उनको पूरा करने के हवाले से बुनियादी चीज़ें आपके सामने पेश करूंगा। एक अच्छे वलीमा फंक्शन का इनेकाद करना कोई मामूली बात नहीं, ये बहुत ही अहम चीज़ होती है और ये पूरे ख़ानदान, बरादरी, कौम और कबीले की इज़्ज़त का सवाल होता है और उसको अच्छे अंदाज में लेके चलना ये बहुत अहम है। अगर हम शहरों की बात करें तो शहरों में बाकायदा प्रोफेशनल इस काम के लिए हायर किए जाते हैं, उनको इवेंट मैनेजर कहा जाता है और वो शादी हालों में, मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स में, 5 स्टार होटल्स में इवेंट मैनेजमेंट का एक्सपीरियंस रखते हैं और वो उस एक्सपीरियंस को लेकर आपके उस फंक्शन को कामयाब करते हैं। लेकिन आज की वीडियो में हमारी बात हो रही है एक गांव में अच्छे वलीमा का इनेकाद करना, जहां पे कैटरिंग की सर्विसेज नहीं होती, जहां पर अच्छा पकोता मिलना मुश्किल होता है, जहां पर बाकी जो मटीरियल और लवाज़मात होते हैं उनको आसानी से मुयस्सर करना नामुमकिन होता है। तो इसमें सबसे अहम चीज़ ये होती है कि जो फैमिली वलीमा करवा रही है वो एक ऐसे बाहुनर एक्सपीरियंस आदमी को निगरान मुकर्रर करे और उसको ये अथॉरिटी इख्तियार दे कि आपने जहाँ तक हो सके जो चीज़ आप मुमकिन कर सकते हैं करें और इस फंक्शन का कामयाब इनेकाद करें। अक्सर व बेशतर देखने में आया है कि एक गांव में दावत वलीमा की तकरीब में अमूमन 500 से 1000 लोगों के दरमियान खाने का एहतमाम किया जाता है। तो ये एक बहुत बड़ा खाना होता है। तो इसमें अगर किसी और इसके साथ साथ इतने बड़े खाने के एहतमाम के लिए 5 लाख से 8 लाख तक रुपए लोग एवरेज हमारे गांव देहातों में वलीमा पर खर्च कर देते हैं। तो इतने बड़ा खर्च करने के बाद अगर किसी चीज़ में कमी कोताही रह जाए तो वो फिर पूरी बरादरी के लिए नाकाबिल बर्दाश्त होता है और उनकी इज़्ज़त पर सवाल होता है। तो अब मैं मलक बरादरी को क्रेडिट देता हूँ कि उन्होंने एक टीम वर्क करके अपने इस खुशी के मौके को खूब इंजॉय किया और एक कामयाब वलीमा फंक्शन का इनेकाद किया और साथ ही साथ अपने उन दोस्तों जो इन फ्यूचर वलीमा फंक्शन अपने फैमिली में करना चाहते हैं या उनका कोई ऐसा फंक्शन आने वाला है तो उनके लिए कुछ ज़रूरी पॉइंट्स हैं कि आप सबसे पहले जब वलीमा फंक्शन को प्लान कर रहे हों तो उसके लिए आप कैटरिंग सर्विस वालों से डील करेंगे इन एडवांस। इसी तरह एडवांस में आपको एक अच्छे पकौते से रब्ता करना पड़ेगा और उसको अपना मेन्यू बताकर आपको अपना एस्टीमेट लेना पड़ेगा तमाम मटेरियल का जो आपको उस फंक्शन के लिए दरकार है। इस एक कामयाब फंक्शन के इनेकाद पर मैं दूल्हा मलिक मोहम्मद फैज़ और उनके वालिदैन फैमिली को ख़ास तौर पर मुबारकबाद देना चाहता हूँ और उनको इस चीज़ पर कांग्रेट्स करना चाहता हूँ कि उन्होंने एक अच्छे पकौते का इंतखाब किया, एक अच्छा मेन्यू सिलेक्ट किया, एक अच्छी लोकेशन सिलेक्ट की और वहाँ पर वो सारी चीज़ें जो इस फंक्शन को कामयाब करने के लिए ज़रूरत थी उनको उस दिन से एडवांस में मुयस्सर किया।
تو بلا شبہ یہ ایک بہت بڑی کوشش ہوتی ہے. اور اس کے بعد چیزوں کو یعنی ان تمام ڈشز کو اپنے مہمانوں تک بلا تعطل پہنچانا اور ان کو اچھے انداز میں سرو کرنا، یہ بھی بہت اہم اور بنیادی چیز ہوتی ہے. تو اس کے لیے انہوں نے اپنے فیملی کے ہر دل عزیز ملک محمد یوسف کا انتخاب کیا اور انہیں یہ نگرانی سونپی کہ آپ نے کیٹرنگ سے لے کر ایٹ دا اینڈ ولیمہ کے فنکشن کے اینڈ تک تمام معاملات کو دیکھنا ہے. تو ملک محمد یوسف صاحب نے ان تمام چیزوں کو بہت بہتر انداز میں دیکھا. جیسا کہ ہم بخوب جانتے ہیں کہ اکثر و بیشتر جو گاؤں میں دعوت ولیمہ ہوتی ہیں ان میں کوئی لیبر باہر سے ہائر نہیں کی جاتی کہ جو لوگوں کو کھانا سرو کرے، بلکہ اس فیملی کے اپنے ہی نوجوان بچے یہ فریضہ سر انجام دیتے ہیں اور ان کو ایک بزرگ لیڈ کر رہے ہوتے ہیں تاکہ وہ اچھے انداز میں لوگوں کو بلا تعطل کھانا پہنچا سکیں. تو اس حوالے سے یوسف بھائی نے بہت بہترین کام سر انجام دیا اور اپنے جتنے بھی فیملی کے لڑکے تھے ان کو موٹیویٹ کرتے رہے، ان کو سپروائز کرتے رہے اور چیزوں کو آسانی کے ساتھ، وقت کے ساتھ اور جہاں پہ جو ضرورت تھی وہ ڈشز پہنچاتے رہے. تو ولیمہ کے اس کامیاب انعقاد پر میں فیملی کو اور پورے خاندان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ساتھ ہی ساتھ وہ نئے دوست جو ان فیوچر اپنی فیملی میں کوئی ایسا فنکشن کرنا چاہتے ہیں ان کو یہ آگاہ کر دینا چاہتا ہوں کہ آپ کسی ایک آدمی کو کہ جب آپ کوئی دعوت یا بڑے لیول پر کسی کھانے کا اہتمام کر رہے ہوں تو آپ کو چند بنیادی چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے، جن میں سب سے پہلے آپ نے جتنے لوگوں کی دعوت کا اہتمام کرنا ہے اس کے فیگر کے اکارڈنگ، اس مطلب تعداد کے مطابق ایک اچھے پکوتے سے رابطہ کریں اور پھر اس کو اپنا مینیو بتائیں، اپنی ڈیمانڈ بتائیں کہ آپ نے اس دعوت طعام میں یہ ایٹم پیش کرنے ہیں. ان ایٹمز کے لیے اس سے ایسٹیمیٹ لیں، مطلب تخمینہ لیں کہ آپ کو کتنا گوشت، سبزی، چاول، مسالہ جات وغیرہ درکار ہیں. وہ A to Z آپ کو سارا وہ ایسٹیمیٹ دے گا. پھر کسی اور ایکسپرٹ بندے کو لے کر آپ ان سب ایسٹیمیٹڈ چیزوں کو پرچیز کریں مارکیٹ سے اچھے ریٹ پر، جس میں آپ کی بچت، سیونگ بھی ہو، بچت بھی ہو اور کہیں پہ آپ کو کوئی دکاندار چونا بھی نہ لگا سکے، کیونکہ پرچیزنگ بھی ہر بندہ نہیں کر سکتا اور تخمینہ بھی ہر بندہ نہیں لگا سکتا. تو اس کے لیے اسی پروفیشن میں جو ایکسپرٹ بندہ ہے آپ اس سے رائے اور مشورہ لیں. جب آپ کی ساری خریداری مکمل ہو جائے اور وہ دن آ جائے جس دن آپ نے دعوت پیش کرنی ہے، تو اس سے پہلے کے 24 گھنٹے بہت اہمیت کے حامل ہوتے ہیں، کیونکہ اس دوران آپ نے پکوتے کو ہر چیز موقع پر میسر کرنی ہوتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ اس کی اور جو لیبر ہوتی ہے اس کی سپرویژن کرنی ہوتی ہے کہ کہیں خدا نہ خواستہ کہیں بھی کسی چیز میں کوئی کمی کوتاہی نہ رہ جائے. تو اس کے لیے بھی آپ کسی اور اپنی فیملی کے ٹرسٹڈ بندے کو یہ ڈیوٹی اسائن کر سکتے ہیں کہ میں تو شادی کے باقی مراحل میں بیزی ہوں، لیکن آپ نے ان معاملات کو دیکھنا ہے. اس کے بعد جو نیکسٹ اور بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ جب کھانا پیش کرنے کا وقت آئے تو اس وقت لازماً آپ کسی ایسے بندے کو نگران ہائر کریں جو ان سارے معاملات سے بخوبی واقف بھی ہو اور وہ ایک اچھی ریپوٹیشن کا حامل ہو، تاکہ لوگ اس کی بات سنیں، سمجھیں، بچے اس کو فالو کریں،
تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچا جا سکے۔ اس سے مراد میری یہ ہے کہ آپ کی دعوت میں جو لوگ بھی آئے ہیں وہ آپ کے لیے انتہائی قابل عزت ہیں، کیونکہ وہ آپ کے مہمان ہیں، وہ آپ کی دعوت پر آپ کے اس کھانے میں شامل ہوئے ہیں۔ تو اگر ان کو کوئی بھی چیز موقع پر نہیں مل پاتی تو یہ یقیناً ایک اچھی چیز نہیں ہے۔ تو اس چیز سے بچنے کے لیے ایسے متحرک بچوں کو، فیملی کے لوگوں کو ان ٹیبلز پہ ڈیوٹیز اسائن کی جائیں جو ہر چیز بر وقت ان کو وہاں پر مہیا کر سکیں۔ تو ڈیئر فرینڈز، یہاں پر میں آپ سے اجازت چاہوں گا اور ایٹ دا اینڈ آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ اپنی فیملی برادری کے ان فنکشنز کو کامیاب کرنے کے لیے اپنا بھرپور حصہ ملایا کریں اور میرے اس یوٹیوب چینل کو وزٹ کریں، لائک اور سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔